बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन हम बहुत बड़ी ख़बर आपके सामने रखनी है कि दलेर जजेस ने बिल आखिर बगावत का फ़ैसला कर लिया है। ये बहुत बड़ी ख़बर है। और दूसरी जानिब इस्लामाबाद की तीनों बड़ी तंजीमें भी काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ उठ खड़ी हुई हैं। ये बहुत बड़ी खबर। आपको पता है कि वकला को जिस तरह सहूलत कारी की गई या वकला को जिस तरह फंड्स दिए गए कि वो बगावत ना करें, लेकिन बिल आखिर वकला अब भी उठ खड़े हुए हैं। जिस तरह आपको पता है एक तो बड़ी तादाद में निकले अब, लेकिन अब वकला तंजीमें जो हैं, यानी कि इस वक्त जितनी भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार है, सुप्रीम कोर्ट बार है, डिस्ट्रिक्ट बार है, मैं इनकी बात कर रहा हूँ। ये को आम वकला तंजीम की बात नहीं कर रहा। ये भी उठ खड़ी हुई हैं। इस वक्त बड़ी इंटरेस्टिंग जो डेवलपमेंट्स हैं इस वक्त हुई हैं कादी फ़ाइज़ ईसा के हवाले से, कि वो जनाब एक साइड पे अपना 63 नज़रसानी का केस लेकर के बैठे हैं, लेकिन उससे पहले ही जो जजेस हैं उन्होंने बगावत कर दी है और वकला तंजीमें भी निकल आई हैं। लेकिन इससे पहले नाज़रीन काम एक अडयाला जेल से खबर है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। वो खबर ये है कि आपको पता है कि एक अडयाला जेल के जो सुप्रिटेंडेंट हैं, डिप्टी सुप्रिटेंडेंट और असिस्टेंट सुप्रिटेंडेंट, वो लापता हो गए थे। अब उनके हवाले से नई डेवलपमेंट हुई है। नई डेवलपमेंट क्या हुई है कि जनाब एक तो जो डिप्टी सुप्रिटेंडेंट हैं और असिस्टेंट सुप्रिटेंडेंट हैं और दो जो वार्डनर्स हैं वहाँ के, उनको जो है वो बरतरफ कर दिया गया है। अब रावलपिंडी अफसरान को अडयाला जेल में कत्ल की इंक्वायरी में कसूरवार साबित होने पर बरतरफ किया गया है। सेक्रेटरी दाखिला पंजाब नूरुल अमीन मेंगल ने अफसरान की नौकरी से बर्खास्तगी की का जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया है। और अफसरान के खिलाफ 29 फरवरी को जहनी मरीज कैदियों के सेल में कत्ल की इंक्वायरी की जा रही थी। आपको याद होगा कि कत्ल हुए थे इसी दौरान कुछ अर्सा कबल ही जो है वो उस इंक्वायरी में जो है वो इनको फारिग कर दिया। आप अंदाज़ा लगाएं कि ये एक बार जो है वो गायब हो गए थे, और लेकिन अब उनको नौकरी से बरतरफी की जो वजह बताई गई है वो जनाब अब ये बताई जा रही है। आईजी जेल खाना जात पंजाब ने कत्ल के वाक़े पर इंक्वायरी का हुक्म दे रखा था और इंक्वायरी में डिप्टी सुप्रिटेंडेंट एग्जीक्यूटिव समेत 7 मुलाजमीन को कसूरवार करार दिया गया और रावलपिंडी अडयाला जेल के 4 मुलाजमीन को नौकरी से फारिग करने की सिफारिश की गई थी। और रिपोर्ट की रोशनी में मजाज अथॉरिटी 30 अगस्त को मुलाजमीन को शोकॉज नोटिस जारी किए थे। शोकॉज पर अडयाला जेल के मुलाजमीन पेश हुए, लेकिन डिप्टी सुप्रिटेंडेंट गैर हाजिर रहे। नोटिफिकेशन साबिक डिप्टी सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल और ऑफिसर इंचार्ज नफसियाती वार्ड असिस्टेंट सुप्रिटेंडेंट इनको बर्खास्त कर दिया गया। वो बेचारा कैसे होता जब आपने उनको लापता किया हुआ था, तो वो कैसे जनाब वहाँ पे हाजिरी देता। तो ये एक उनके हवाले से जो है वो पेशरफ्त हुई है जो। और मुबैना तौर के ऊपर आपको पता है कि इमरान खान और बुशरा बीबी की जेल के अंदर सहूलत कारी के इल्ज़ामात भी इनके ऊपर थे। तो अब ये वजह बना करके उनको नौकरी से फारिग कर दिया गया, यानी कि कानूनी जो मामलात हैं वो पूरे किए गए हैं। एक वजह बताई गई है जनाब। अब आते हैं नाज़रीन काम, सबसे पहले तो ख़बर ये ले ले पेशावर से भी जो बार एसोसिएशंस हैं उनके हवाले से ख़बर ले लें जो इस वक्त कादी साहब को लेने के देने पड़ गए हैं। आपको याद है कि रात बिलावल भुट्टो जरदारी ने कोर्ट रिपोर्टर से मुलाकात की और कोर्ट रिपोर्टर से मुलाकात करते हुए उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट किया, माना है कि जनाब अगर हम 25 अक्टूबर से पहले पहले आइनी तरमीम नहीं करते तो जनाब फिर मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। यानी कि कादी फ़ाइज़ ईसा की सहूलत कारी के अंदर अंदर जो है ये आइनी तरमीम कर सकते हैं। और इनको पता है कि जनाब 25 अक्टूबर अगर कादी फ़ाइज़ ईसा चला गया, क्योंकि 25 अक्टूबर उनका आखिरी दिन है कादी फ़ाइज़ ईसा का, कुछ दिन रह गए उनकी रिटायरमेंट के अंदर, तो फिर जनाब मेरी ये आइनी तरमीम वाला प्रोग्राम जो है बढ़ जाएगा। इस हवाले से अब खबर इस हवाले से भी खबर है, वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन पेशावर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम ऑल पाकिस्तान वकला के कन्वेंशन 5 अक्टूबर को पेशावर में मुनक्किद होगा। वकला कन्वेंशन से सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदूर वकला तहरीक अहम रहनुमाओं साबिक सदर हामिद खान, मुनीर मलिक, अली अहमद कुर्द, आबिद ज़ुबैरी समेत मेम्बरान पाकिस्तान बार कौंसिल, मुनीर अहमद खान काकड़, मेंबर बलोचिस्तान बार कौंसिल, रजब खान बुलेदी एडवोकेट, सदर बलोचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन अफसल, कराची बार एसोसिएशन के साबिक सदर बैरिस्टर सलाहुद्दीन समेत लाहौर हाई कोर्ट बार के सदर असद मंजूर भट्ट, कराची हाई कोर्ट बार के सदर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो सदर समेत सूबाई बार कौंसिल के वाइस चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी से खिताब करेंगे। अब ये मैंने आपको तमाम बार एसोसिएशन का बता दी जिन्होंने 5 अक्टूबर को पेशावर के अंदर जो है वो खिताबात करने। लेकिन इससे भी आगे आएँ, जो आज वाली ताज़ा तरीन ख़बर है वकला वाली, वो नासिकाम ये है कि इस वक्त जो तीनों इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट बार्स हैं
سوری اسلام آباد کی جو بارز ہیں، یعنی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار، سپریم کورٹ بار اور ڈسٹرکٹ بار، ان تینوں وکلا تنظیموں کے جو منتخب نمائندے ہیں انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے، اور انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کو یہ جو بھی آئینی ترمیم لا رہے ہیں اس ساری سازش کا جو ہے وہ سہولت کار قرار دے دیا ہے۔ اب یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اب میں نے کل بھی بات کی تھی نا کہ اتنی سی بھی غیرت کا مادہ ہو قاضی صاحب کے اندر، تو قاضی صاحب کے جس طرح یہ وکلا نے عدم اعتماد کا اظہار کیا اور اس سازش کا سہولت کار قرار دے رہے ہیں، قاضی صاحب کا جواز نہیں بنتا کہ اپنے عہدے کے اوپر فائز رہیں۔ اور میں بھی حیران ہوں کہ اتنے ایک عرصے سے جس طرح قانون کی آئین کی دھجیاں اڑائی گئی ان کی سربراہی میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی، مجھے ایک اچیومنٹ بتا دیں ہمارے قاضی صاحب کی کہ لائیو سرکس لگانے کے علاوہ انہوں نے کوئی کارنامہ سر انجام دیا ہو آپ کو اپنے اس جب سے یہ چیف جسٹس بنے ہیں۔ تو آپ کوئی ان کی ایک اچیومنٹ جو ہے مجھے نہیں، یعنی کہ ان کی جو کہہ لیں کہ جو ورثہ ہے اپنے ورثے میں انہوں نے کوئی بڑا کارنامہ انجام دیا، یعنی کہ جسٹس منیر کو لوگ بھول گئے ہیں۔ کل جس طرح پتلا ان کا جلایا گیا، مطلب اتنی سی بھی ہوتی تو یہ اپنے عہدے کے اوپر فائز نہ ہوتے۔ تو یہ وکلا تنظیمیں ناز کام قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف اٹھ کھڑی ہوئی ہیں۔ ایک تو میں نے تمام بار ایسوسیشنز کی آپ کو گنوا دی، لیکن اسلام آباد کی جو وکلا تنظیمیں یہ بہت بڑی بات ہے، یہ قاضی صاحب کے اور یہ آئینی ترمیم والا جو معاملہ اس کو مسترد کر دیا۔ ان تینوں تنظیموں کے جو نمائندے ہیں انہوں نے یہ آئینی ترمیم جو پیکج ہے، کیونکہ جس طرح قاضی فائز عیسیٰ نے سہولت کاری کی چیف جسٹس کے اختیارات کم کرنے کے لیے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ لایا گیا، اسی طرح اب یہ ڈسٹرکٹ بار کا جو جج ہوتا ہے، یہ آئینی ترمیم جو لائی جا رہی ہے اس میں سپریم کورٹ کے اختیارات اس سے بھی کم ہو جائیں گے۔ آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کتنا بڑا یہ ایک آئین کے اوپر حملہ کرنے جا رہے ہیں، یا جو ہمارا ایک اہم ستون ہے عدلیہ کا اس کو کس طرح یہ کنٹرول کرنے جا رہے ہیں۔ تو یہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کتنی بڑی سازش ہے جو قاضی صاحب جس کے سہولت کار بنے ہوئے ہیں۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، اب یہ اسلام آباد کورٹ جو بارز ہیں اس کے جو نمائندے ہیں وہ انہوں نے آج پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے یہ بات کی ہے۔ اب آتے ہیں ناظرین کام جو بڑی خبر جو میں نے کہا کہ دلیر ججز بھی قاضی صاحب کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، اس حوالے سے بھی خبر لے لیں۔ اب ناظرین کرام اس حوالے سے خبر یہ، ایک تو آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے بھی میں نے یہ ایک خبر آپ کے سامنے رکھی تھی کہ ماضی میں ایک مثال ملتی ہے کہ جو سینئر ترین جج ہیں جسٹس منصور علی شاہ، وہ پہلے تو قاضی صاحب کو فل کورٹ کا کہہ سکتے ہیں، اگر قاضی صاحب فل کورٹ نہیں بناتے تو الگ سے اپنی عدالت یا فل کورٹ اجلاس جو ہے وہ طلب کر سکتے ہیں۔ اب اس حوالے سے ایک بہت بڑی خبر دی ہے، یہ سینئر جرنلسٹ ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ ان کے پاس بڑی اچھی اندر کی خبر ہوتی ہیں۔ شاہد اسلم صاحب جو اس وقت باہر گئے ہیں، آپ کو پتہ ہے جنرل باجوہ والی بھی خبر انہوں نے بریک کی تھی جس میں ایف آئی اے نے ان کو اٹھا لیا تھا۔ انہوں نے یہ خبر بریک کی ہے کہ آج سپریم کورٹ کے خصوصی لارجر بینچ کی اہم معاملات کی سماعت کرنے کا امکان ہے۔ تعداد مخصوص نشستوں کے کیس کا اکثریتی فیصلہ سنانے والے ججز کی تعداد سے زیادہ ہونے کا بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ یعنی کہ اس میں تو قاضی فائز عیسیٰ کا آپ کو پتہ ہے کہ 13 ججز تھے، جس میں 8 ایک سائڈ پہ تھے اور قاضی اقلیتی سائڈ پہ چلا گیا تھا۔ تو یہ اس سے بھی، یعنی کہ یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ اب قاضی کے خلاف جو پہلے 8 سے اقلیت میں آئے قاضی صاحب، تو اب وہ 8 سے بھی تعداد ان کے خلاف زیادہ ہو سکتی ہے جو آج اجلاس بلایا جا سکتا ہے۔ پھر ناظرین کرام انہوں نے کہا کہ اگر یہ لارجر بینچ بن گیا اور سماعت ہو گئی، بہت کچھ طے ہو جائے گا کہ عدلیہ نے اب کیسے چلنا ہے۔ یعنی کہ یہ اب چیزیں کی جا رہی ہیں کہ جناب ججز کے حوالے سے کچھ سرپرائز، جس کے ہم بھی خبریں دیتے آ رہے ہیں بہت سے دنوں سے کہ جناب ججز جو ہیں وہ اب کوئی سرپرائز دے سکتے ہیں قاضی فائز عیسیٰ کو۔ ڈیفینیٹلی یہ جو حرکت کی جا رہی ہے قاضی صاحب کی جانب سے، اس کو روکنے کے لیے جیسے وکلا نکل آئے ہیں تو ججز کی جانب سے بھی ایک سرپرائز تیار ہے۔ تو یہ اس سرپرائز کے حوالے سے یہ خبر ہے کہ جناب یہ بینچ آج بیٹھ سکتا ہے اور کوئی بڑی خبر آج آ سکتی ہے اس بینچ کے حوالے سے۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام دوسری جانب ایک اور خبر لے لیں، یہ آئینی ترمیم کے حوالے سے جو میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ جناب وہ بلاول نے کہا کہ 25 اکتوبر سے پہلے جو ہے وہ ترمیم ہم کرنا چاہتے ہیں۔ اس حوالے سے ناظرین خبر یہ ہے کہ اہم وفاقی وزیر نے 3 صحافیوں سے ملاقات میں بتایا ہے کہ 8 اکتوبر کو آئینی ترمیم کروا لی جائے گی، اور واضح کیا کہ قاضی عیسیٰ چیف جسٹس آئینی عدالت اور جسٹس یحییٰ آفریدی چیف جسٹس سپریم کورٹ ہوں گے۔ اور اس وزیر نے جسٹس یحییٰ آفریدی کی بہت تعریفیں کی اور بتایا کہ 25 اکتوبر کے بعد جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس امین الدین اور جسٹس جمال خان مندو خیل پر مشتمل کمیٹی بینچز بنا کر کیسز لگائے گی۔ اور یہ بھی واضح کیا کہ جسٹس نعیم افغان، سردار طارق اور مظہر عالم میاں خیل آئینی عدالت کے جج ہوں گے۔ تو یہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 8 اکتوبر ان کا ٹارگٹ ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ نواز شریف نے دورہ لندن بھی اسی سلسلے میں جو ہے وہ منسوخ کر دیا، انہوں نے بھی باہر جانا تھا۔
اب آخری خبر اور لے لیں، ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، کہ جو پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج چل رہا ہے، لاہور کا جلسہ ہے، اور 4 اکتوبر کو آپ کو پتہ ہے کہ فرائیڈے کو ڈی چوک بھی پہنچنا ہے. اس حوالے سے علی امین گنڈا پور نے بھی پیغام جاری کیا کہ جناب ہر صورت پہنچنا اور وہ قیادت کریں گے. تو اس حوالے سے اب خبر یہ ہے ناظرین کرام کہ لاہور میں 6 دن کے لیے جو ہے وہ دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ باقی جو شہروں میں احتجاج ہو رہے تھے کل، وہاں پہ بڑی تعداد میں لوگ نکلے اور وہاں پہ بھی جو ہے وہ دفعہ 144 نافذ تھی. اب 6 دن کے لیے یہ دفعہ 144 جو ہے وہ نافذ کر دی گئی ہے. تو اب دوسری اور خبر لے لیں کہ اس جلسے کو جو پیش مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ ایس ایچ اوز کی ڈیوٹیز بھی لگا دی گئی ہیں کہ جناب جو سرگرم کارکنان ہیں ان کی لسٹیں جو ہیں وہ ایس ایچ اوز کو تھانوں کے اندر پہنچا دی گئی ہیں کہ جناب ان کو گرفتار کر کے تھانوں میں ڈالیں. تو یہ بھی کام اور چھاپے بھی شروع کر دیے گئے. تو یہ ناظرین کرام اب تک کی اہم اپڈیٹس ہی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.